صادق اپنے باپ کی تربیت کو خوش ہوگا. صادق کا باپ نہایت خوش ہوگا اور دانشمند کا باپ اسے شادمانی کرے گا. اگر بولیے اپنی نگاہ اپنی ماں کو اپنے باپ کو خوش کر, اپنے باپ کو اور اپنی ماں کو خوش کر. کیسے؟ جب باپ کی بات مانیں گے, جب باپ کی بات مانیں گے, جب خدا نے مجھے حکم دیا ہے میرے کلام کو پڑھنا ہے, یہ میرا کلام ان لوگوں تک پہنچانا ہے, جب میں نام پڑھ کے سناؤں گا کہ خدا مجھ سے خوش ہوگا, نہیں خوش ہوگا. اس لیے اپنے باپ کو اپنی ماں کو خوش رکھنا ہے. کسی ٹائم ماں بیمار ہے تو اس کی دیکھ بھال کرنی ہے, جب باپ بیمار ہے تو اس کا کہنا ماننا ہے. کیوں؟ خدا اپنے لوگوں کو برکت دینا چاہتا ہے. خدا چاہتا ہے یہ بچے اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کریں. جب عزت کرتے ہیں تو خدا ہماری رہنمائی کرتا ہے. ہللویہ. آئیے میرے ساتھ دیکھیں انصاف چار باب اس کی پہلی ہے. میرے بیٹے باپ کی تربیت پر کار لگاؤ اور پیدا حاصل کرنے کے لیے توجہ کرو, کیونکہ میں تم کو اچھی تلقین کرتا ہوں. تم میری تعلیم کو درک نہ کرنا, کیونکہ میں بھی اپنے باپ کا بیٹا تھا اور اپنی ماں کی نگاہ میں نازک اور اکیلا رہا تھا. باپ نے مجھے سکھایا اور مجھ سے کہا, میری باتیں تیرے دل میں نہیں, میرے فرمان بچا رہا اور زندہ رہ. حکمت حاصل کر, فہم حاصل کر, بولنا مت اور میرے منہ کی باتوں میں پرگٹتا نہ ہوا. آمین. ہللویہ. لکھا ہے چار باب کی پہلی آیت پڑھی, لکھا ہے اے میرے بیٹے باپ کی تربیت پر کان لگا اور فہم حاصل کرنے کے لیے توجہ کر, کیونکہ میں تم کو اچھی تلقین کرتا ہوں. تم میری تعلیم کو ترک نہ کرنا, کیونکہ میں بھی اپنے باپ کا بیٹا تھا اور اپنی ماں کی نگاہ میں نازک اور اکیلا اور لاڈلا. باپ نے مجھے سکھایا اور مجھ سے کہا, میری باتیں تیرے دل میں رہیں, میری باتیں تیرے دل میں رہیں. اے میرے بیٹے باپ کی تربیت پر کان لگا, میں تم کو اچھی تلقین کرتا ہوں, کیونکہ میں بھی اپنے باپ کا بیٹا تھا, اپنی ماں کی نگاہ میں نازک اور اکیلا اور لاڈلا. اور باپ نے مجھے سکھایا, اس نے کہا, میری باتیں تیرے دل میں رہیں. آج میری بہنوں, میرے بھائیوں, اپنے بچوں کو بچوں سے پیار کرو, اپنے بچوں اپنے ماں باپ کو عزت دو. اپنے ماں باپ کی عزت کرو گے تو خدا برکت دے گا. ابلیس نے ہماری زندگی میں اپنا دفڑی مچا چھوڑی. ابلیس نہیں چاہتا یہ ماں باپ کے ساتھ بچے خوش رہیں. جب ایک ماں باپ کی کہنا نہیں مانتے, فرما بردار ہو جاتے ہیں, تو خدا بھی کہتا ہے تو میرے باپ کی تربیت پر کان لگاؤ. ہللویہ. جب اپنے ماں باپ کا کہنا مانتے ہیں تو خدا برکت دیتا ہے, خدا آگے بڑھنا سکھاتا ہے. ماں باپ کی دعا ہوتی ہے بچوں کے لیے. جب بچے اپنے ماں باپ کا کہنا نہیں مانتے تو پھر ماں باپ غصے میں کیا کیا کہہ جاتے ہیں, پھر خدا بھی ناراض ہوتا ہے, پھر ان کی زندگی میں دکھ مصیبتیں پریشانی حالات